السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله كفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم ناظرین، عمل کی تین شرائط جس میں ایمان، اخلاص نیت اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہونا چاہیے، اس مسئلے کو لے کر پوری وضاحت کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں سلسلہ وار دروس پیش کر رہے ہیں، اور اس میں یہ چیز بتلائی گئی تھی کہ ایک آدمی اگر سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا چاہتا ہے یا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل کرتا ہے، ایک آدمی اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے تو اس کے لئے ضروری ہے کہ وہ ان محبت کی علامتوں کو بھی اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے جو سابقہ درس میں آپ کی خدمت میں پیش کیے جا چکے ہیں۔ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتا ہے، علامتیں اس کے اندر ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا جذبہ بھی اس کے اندر ہونا چاہیے۔ آج کے درس میں ہم یہ سماعت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیسے کرنی ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے کیا فائدے ہیں۔ سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ اتباع کے معنی کیا ہیں اور اس کو کس انداز سے سمجھا جائے۔ قرآن کریم کے اندر مختلف مقامات پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بات کہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو۔ اتباع کے معنی ہیں پیروی کرنا، نقش قدم پر چلنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے پر چلنا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو راستہ بتلایا ہے اسی راستے پر چلنے کو ہی اتباع کہا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر اتباع کو سمجھنے کے لیے ایک مثال کے ذریعے سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ آپ کا کوئی دوست آتا ہے یا آپ کے کوئی مہمان آتے ہیں، گاؤں، بستی یا شہر کے باہر وہ ہیں، اور آپ کو فون کر کے بتلاتے ہیں کہ میں بستی کے باہر کھڑا ہوں، مجھے راستہ معلوم نہیں ہے، لہٰذا آپ آئیے اور آ کر مجھے لیتے جائیے۔ اب آپ کیا کرتے ہیں، اپنی سواری نکالتے ہیں اور گاؤں کے باہر، بستی کے باہر جہاں آپ کے مہمان رکے ہوئے ہیں وہاں ان کے پاس پہنچتے ہیں، دعا سلام ہوتی ہے، ملاقات ہوتی ہے۔ ملاقات کرنے کے بعد آپ اپنے مہمان سے کہتے ہیں کہ دیکھیے میں آگے آگے چلتا رہتا ہوں، آپ میرے پیچھے پیچھے آتے رہیے، جس کو ہم عام زبان میں سمجھ سکتے ہیں کہ فالو می، آپ مجھے فالو کرتے رہیے۔ اب میزبان آگے آگے جا رہا ہے اور مہمان پیچھے پیچھے جا رہا ہے، میزبان یہ پہلے ہی بتا چکا ہے کہ جس جس راستے پر میں چلوں گا میرے پیچھے پیچھے آپ کو آنا ہے، اگر میں دائیں مڑوں تو آپ کو دائیں مڑنا ہے، اگر میں بائیں مڑ جاؤں تو آپ کو بائیں مڑنا ہے، اگر میں یو ٹرن کروں تو آپ کو بھی یو ٹرن کرنا ہے، یعنی بالکل میرے پیچھے پیچھے میرے نقش قدم پر آپ کو چلنا ہے، میرے تابع ہو کر کے چلنا ہے۔ میزبان نے یہ کہہ دیا، مہمان نے کہا کہ ٹھیک ہے، لیکن جب میزبان آگے آگے جانے لگا، میزبان کے پیچھے مہمان جانے کے بجائے مہمان یہ کہنے لگتا ہے کہ نہیں، میں تو آپ کے بالکل پیچھے اسی طریقے سے نہیں جاؤں گا جس طریقے سے آپ جا رہے ہیں، میں اپنی مرضی کا مالک ہوں، اگر آپ رائٹ میں جاتے ہیں تو میں لیفٹ میں چلا جاؤں گا، اگر آپ لیفٹ میں جاتے ہیں تو میں رائٹ میں چلا جاؤں گا۔ تو بھلا بتلائیے کیا وہ اپنے منزل مقصود تک پہنچ سکتا ہے؟ نہیں پہنچ سکتا۔ ہمارا بالکل صحیح جواب ہے، بالکل اسی طریقے سے
اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کا حکم دیا ہے، جیسے نبی نے کہا ہے، جیسے نبی نے کیا ہے ویسے ہم کو کرنا ہے۔ اگر نبی کہتے ہیں سیدھے چلو، سیدھے چلنا ہے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ دائیں چلو، دائیں چلنا ہے۔ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ بائیں چلو، بائیں چلنا ہے۔ یعنی بالکل نقش قدم پر ہم کو چلنا ہے، اسی کو اتباع کہا جاتا ہے۔ لیکن آئیے اتباع کرنے کے کیا فائدے ہیں۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرتے ہیں، آپ کے نقش قدم پر چلتے ہیں، تو اس کا کتنا بڑا فائدہ ہے۔ سورہ آل عمران سورہ نمبر 4 آیت نمبر 31 اور 32 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي قُلْ اِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبُكُمُ اللَّهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ قُلْ أَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ۔ قُلْ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ تبارک و تعالی سے محبت کا دم بھرتے ہو، فَاتَّبِعُونِ، میری اتباع کرو۔ اللہ اکبر، کتنی بڑی بات کہی گئی ہے۔ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے، اگر کوئی شخص یہ دعویٰ کرتا ہے کہ مجھے اللہ تبارک و تعالی سے محبت ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے خود کہا کہ اگر تم یہ کہتے ہو کہ مجھ سے محبت ہے، تو سب سے پہلے میری نبی کی اتباع کر کے بتلاؤ۔ اگر تمہارے اندر نبی کی اتباع ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی سے تم محبت کرنے والے ہو۔ لیکن اگر کوئی آدمی نبی کی اتباع کیے بغیر یہ کہتا ہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ سے محبت ہے، یہ سراسر غلط ہے۔ جب ہم نبی کی اتباع ہی نہیں کریں گے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ سے محبت کرنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہیں، تو اس کے دو فائدے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کے وہ دو فائدے کون سے ہیں؟ سب سے پہلی چیز، یحببکم اللہ، اللہ تبارک و تعالی تم سے بھی محبت کرنے لگے گا۔ اللہ اکبر، یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک تو ہم اللہ تعالی سے محبت کرتے ہیں، اور جب ہم نبی سے محبت کر رہے ہیں، ایک تو اللہ تعالی سے ہم نے محبت کی، تو دوسری طرف اللہ تبارک و تعالی بھی ہم سے محبت کرنے لگے گا۔ یہ پہلا انعام ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنے کا، یا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کا۔ دوسرا انعام کیا ہے؟ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اللہ تبارک و تعالی تمہارے گناہوں کو بخش دے گا۔ کتنا بڑا انعام ہے، کتنا بڑا انعام ہے ان لوگوں کے لیے جو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کرتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر اپنی زندگی گزارتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلتے ہیں۔ اگر ہماری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق ہو، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی رب ذوالجلال بھی ہم سے محبت کرے گا، اور ہمارے گناہوں کو معاف بھی کرے گا، ہماری مغفرت بھی کرے گا۔ آگے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، واللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ تبارک و تعالی، اللہ رب ذوالجلال والاکرام غفور ہے، بخشنے والا ہے، رحیم ہے، رحم کرنے والا ہے۔ اور آگے فرمایا، قُلْ اَطِيعُوا اللَّهَ وَالرَّسُولَ، اے نبی آپ کہہ دیجئے اللہ کی اطاعت کرو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرو، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ، اور اگر تم پیٹ پھیر کر بھاگتے ہو، نافرمانی کرتے ہو، تو اللہ تبارک و تعالی نافرمانوں سے محبت نہیں کرتا۔ اس آیت کریمہ کے اندر بہترین انداز سے رب العالمین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کی دعوت دی ہے۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اتباع کریں گے، تو انشاءاللہ تبارک و تعالی رب ذوالجلال والاکرام کی محبت بھی نصیب ہوگی، اور اللہ تبارک و تعالی بدلے میں ہمارے گناہوں کو معاف بھی کرے گا۔ قرآن کریم کا دوسرا مقام سورہ اعراف سورہ نمبر 7 آیت نمبر 3 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا، اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم, اتباع اس کی کرو جو تم پر نازل کی گئی ہے. نازل کی گئی ہے کا مطلب کیا ہے؟ یعنی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جو وحی نازل ہوتی ہے اسی کی اتباع کرو. دین میں کسی کی مرضی نہیں چلتی, شریعت میں کسی کی مرضی نہیں چلتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو چیزیں نازل ہوتی ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے آتی ہیں. اللہ نے فرمایا ما انزل الیکم من ربکم, تمہارے رب کے طرف سے جو چیزیں نازل ہوئی ہیں اسی کی اتباع کرو. ہم اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر سکتے, جو رب کے طرف سے نازل کیا گیا ہے اسی کی اتباع کرنا ہے. ولا تتبعوا من دونہ اولیاء, تمہارے جو اولیاء ہیں, تمہارے جو دوست ہیں, تمہارے اپنے ہیں, ان کی اتباع نہ کرو, ان کے نقش قدم پہ نہ چلو, ان کی پیروی نہ کرو. قلیلا ما تذکرون, بہت کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو. اس آیت کریمہ میں بھی یہی بات بتلائی گئی ہے کہ اتباع اسی کی کرنی چاہیے جو رب ذوالجلال والاکرام نے نازل کی ہے. قرآن کریم کا ایک تیسرا مقام سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت نمبر 170 میں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُوا مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ, جب ان سے کہا جاتا, اہل کتاب سے کہا جاتا, کفار اور مشرکین سے کہا جاتا اتبعوا ما انزل اللہ, اللہ نے جو نازل کیا ہے اس کی اتباع کرو, اللہ نے جو نازل کیا ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کی پیروی کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ دین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوں ہی اپنے طرف سے پیش نہیں کرتے تھے, بلکہ خود اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْحَوَى إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَى, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتے تھے جب تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے طرف سے آپ پر وحی نازل نہیں ہوتی تھی. یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وحی کے نازل ہونے کا انتظار کرتے, پھر اس کے بعد کوئی بات کہتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایسے بے شمار واقعات پیش آئے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہودی آئے اور آنے کے بعد سوال کرنے لگے روح کی حقیقت کیا ہے بتلائیے, روح کس کو کہتے ہیں, ہم جاننا چاہتے ہیں آپ بتلائیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن کریم کی آیت کو نازل کیا يَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ لوگ آپ سے روح کے بارے میں سوال کر رہے ہیں. روح کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے اور بس. وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, اور جو علم تم کو دیا گیا ہے وہ بہت ہی تھوڑا ہے. تو معلوم کیا ہوا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود وحی کے تابع تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جبرائیل علیہ السلام اللہ کے حکم سے وحی لے کر کے آتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے سامنے, لوگوں کے سامنے پیش کرتے تھے. اسی لئے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ اتَّبِعُوا, جب ان سے کہا جاتا اتباع کرو مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَبِّكُمْ, جو تمہارے رب کے طرف سے نازل کیا گیا ہے, قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا, ارے ہم اوپر والے کی بات کیا سنیں گے, جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا ہے اس کو ہم کیا مانیں گے. ارے ہمارے باپ دادا کا دین ہی ہمارے لئے کافی ہے, ہمارے باپ دادا نے جو کچھ کیا ہے, ہمارے باپ دادا کی جو تعلیمات ہیں وہی ہماری نجات کے لئے کافی ہے. ذرا سوچئے اور غور کیجئے یہ کون سا بھونڈا جواب ہے اور کس طرح کا جواب ہے. اور ایسے جوابات کی وجہ سے وہ ہلاک ہو گئے, تباہ ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالی نے عذابات ان کے اوپر نازل کیا. آج بھی ہم مسلم معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ جب مسلمانوں کے سامنے یہ بات کہی جاتی ہے کہ یہ اللہ تبارک و تعالی کا حکم قرآن کریم میں ہے,
یہ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے، اسی کی اتباع کرو۔ تو لوگ کہتے ہیں کیا ہم اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ دیں؟ میرے بھائی اور دوستو سوچو اور غور کرو، باپ دادا کا دین کامیابی کی دلیل نہیں ہے، باپ دادا کا دین ہم کو جنت میں نہیں لے جا سکتا۔ پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع ہم کو جنت میں لے کر جا سکتی ہے۔ مسلم معاشرے کے اندر آج اتباع نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی، اور اگر کوئی شخص سنت پہ عمل کرتا بھی ہے تو وہ برائے نام چند چیزوں کو، ظاہری سنتوں کو لے کر لوگ یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم نے بہت بڑا تیر مار لیا ہے اور ہم نے سنتوں پر بہت عمل کرنا شروع کر دیا ہے، جبکہ کئی ایسی سنتیں ہیں جیسا کہ اس سے پہلے دروس کے اندر وہ بات گزر چکی ہے، صرف پانی پینے کے لیے 8-8 10-10 سنتیں ہیں۔ اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے، چاہے وہ کھانے کے معاملے میں ہو، چاہے وہ پینے کے معاملے میں ہو، چاہے وہ سونے جاگنے کے بارے میں ہو، چاہے وہ معاملات میں ہو، چاہے وہ تجارت میں ہو، زندگی کے ہر موڑ پر صبح شام اگر ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہماری دنیا بہتر ہوگی اور آخرت اس سے بھی بہتر ہوگی۔ اور یہ جو اتباع ہے اس کے اندر نہ کمی کرنے کا حکم ہے نہ زیادتی کرنے کا حکم ہے۔ اتباع میں زیادتی بھی کرنا غلط ہوگا اور کم کرنا تب بھی غلط ہوگا۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اتباع کا مطلب یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جتنا کہا ہے، جتنا کیا ہے اتنا ہی کرنا ہے، اپنی مرضی سے ایک پوائنٹ بڑھا نہیں سکتے، اپنی مرضی سے ایک پوائنٹ گھٹا نہیں سکتے۔ آئیے دلیل کے طور پر ایک حدیث میں آپ کی خدمت میں پیش کر دیتا ہوں۔ امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مسند کے اندر اس روایت کو صحیح سند کے ساتھ نقل کیا ہے، حدیث نمبر 2254، راوی حدیث عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ ذمام بن ثعلبہ رضی اللہ تعالی عنہ، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آتے ہیں اور آنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے فرائض کے بارے میں اور نماز کے بارے میں جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بتلاتے ہیں کہ دیکھو، 5 وقتہ نمازوں کی پابندی کرو، زکاۃ دو، رمضان کے روزے رکھو اور خانہ کعبہ کا حج کرو۔ یہ تمام باتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرتے ہیں، اور یہ حقیقت بھی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کوئی آدمی اگر آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے یہی حکم دیتے۔ اور ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اسلام کے جو بنیادی ارکان ہیں ان کو جانے، اس پر عمل کرے۔ سب سے پہلے چیز عقیدہ توحید ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ یہ ہے اسلام کا پہلا رکن۔ پھر اس کے بعد نماز، رمضان کے روزے رکھنے ہیں، زکاة دینی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو صاحب ثروت بنایا ہے تو زندگی میں ایک مرتبہ حج کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے یہی باتیں پیش کی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ باتیں پیش کی تو انہوں نے اور جاننے کی کوشش کی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کے فرائض ان کے سامنے پیش کیے۔ جب تمام باتیں ہو گئیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ذمام بن ثعلبہ رضی اللہ تعالی عنہ نے کلمہ شہادت کا اقرار کیا، میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ معبود برحق صرف اللہ تبارک و تعالی ہے، اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ تبارک و تعالی کے رسول ہیں۔ ذرا دیکھیے، ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، آنے کے بعد اسلام کے بارے میں سوال کرتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے بارے میں بتاتے ہیں، حلال اور حرام کے بارے میں بتاتے ہیں، یہ حلال ہے یہ حرام ہے، اور وہ آدمی کلمہ پڑھ لیتا ہے، اس سے یہ اندازہ لگتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے پیارے اخلاق تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اگر کوئی آتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنے پیارے انداز سے سمجھاتے تھے، کتنے بہترین اخلاق سے سمجھاتے تھے۔ معلوم کیا ہوا کہ اگر کوئی آدمی ہمارے پاس سوالات لے کر آئے، دین کو سمجھنے کے لیے آئے، دین کو تو ہم دیں گے ہی، دین تو سمجھائیں گے ہی، لیکن اس سے پہلے اور بنیادی چیز یہ ہے کہ ہمارے اندر اخلاق ہونے چاہیے۔ اور کسی کہنے والے نے کیا ہی بہترین بات کہی ہے، وہ یہ ہے کہ اگر کسی آدمی کے پاس اخلاق ہیں تو اس کو ایک نمبر دے دو، اگر کسی آدمی کے پاس اخلاق ہیں تو اس کو ایک نمبر دے دو، اگر وہ خوبصورت ہے تو اس کے آگے 0 لگا دو، 10 ہو گئے، اگر وہ مالدار ہے ایک اور 0 بڑھا دو،
سو ہو گئے، اور بھی خوبیاں اس کے اندر ہیں، جتنی خوبیاں اس کے اندر ہیں زیرو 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 بڑھاتے چلے جاؤ، ساری خوبیاں اس کے اندر ہیں لیکن اخلاق اس کے اندر نہیں ہے، تو ایک کو نکال لو، بچا کیا؟ زیرو. زیرو پلس زیرو از اکول ٹو زیرو. ساری زندگی کیلکولیشن کرتے رہو، نہ ون آئے گا نہ ٹین آئے گا، کیونکہ بنیادی چیز آدمی کے پاس اخلاق ہے. ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہے، صرف آپ کے اخلاق سے متاثر ہو کر کے وہ اسلام قبول کرتا ہے. کیا ہمارے ایسے اخلاق ہیں؟ کیا ہمارا ایسا اعلیٰ کردار ہے جو پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور کردار تھے؟ ضرورت اس بات کی ہے کہ اس بات کو سمجھا جائے. ایک داعی کے لیے، ایک مبلغ کے لیے، ایک دعوتی میدان میں اترنے والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنے آپ کو اخلاق سے منور کرے، تب جا کر کے وہ کامیاب ہو سکتا ہے. کلمہ پڑھ لینے کے بعد آگے وہ شخص جو باتیں کہتا ہے وہ غور کرنے کے قابل ہیں. تو اس شخص نے کیا کہا، یعنی ذمام بن ثعلبہ نے کیا کہا؟ وَسَأَفْعَلُ مَا أَمَرْتَنِي بِهِ لَا أَزِيدُ وَلَا أَنْقُسُ. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جن باتوں کے کرنے کا آپ نے مجھے حکم دیا ہے اس میں نہ زیادتی کروں گا نہ کمی کروں گا. اس سے کیا معلوم ہوا؟ کہ دین میں نہ زیادتی جائز ہے نہ کمی جائز ہے. ایک پوائنٹ زیادتی کریں گے تب بھی غلط، ایک پوائنٹ کمی کریں گے تب بھی غلط. اس کا مطلب یہ ہے اتباع اسی کو کہتے ہیں، جتنا نبی نے کہا ہے اتنا ہی کرنا ہے، اپنی مرضی سے ہم کوئی کام نہیں کر سکتے. تو صحابی نے کیا کہا؟ کہ جتنا آپ نے کہا ہے ہم اس کے اندر نہ زیادتی کریں گے نہ کمی کریں گے، جتنا آپ نے کہا ہے اسی پر عمل کریں گے. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے لیے کس چیز کی خوشخبری دیتے ہیں، ذرا غور کیجئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِن يَصْدُقْ ذُو الْعَقِيصَتَيْنِ يَدْخُلِ الْجَنَّةِ، اگر یہ دو چوٹیوں والا اپنی بات میں سچا ہے تو سیدھے جنت میں جائے گا. اللہ اکبر. دین میں اتباع کرنے کا حکم دیا گیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کیسی کرنی چاہیے؟ زیادتی بھی نہیں، کمی بھی نہیں. اور اگر اس طریقے سے ہم کرتے ہیں نبی کی اتباع، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے جنت کی خوشخبری ان کو دی جاتی ہے. آج مسلمان افراط و تفریط کا شکار ہیں، مسلمان افراط و تفریط کا شکار ہیں. کوئی دین میں زیادتی کر کے خوش ہو رہے ہیں، کوئی دین میں کمی کرتے ہوئے خوش ہو رہے ہیں. کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر کوئی اپنے اپنے انداز سے، ہر گروہ ہر جماعت کے اندر خوش خوش نظر آتے ہیں. اصل میں یہ ہے کہ ہم افراط و تفریط کا شکار ہو چکے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے بارے میں قرآن کریم کی آیات اور پیارے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ آپ کے سامنے پیش کی گئی ہیں. ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ ساری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے رہے. یہ محبت کی علامات میں سے ہیں، اور جب ہمارے اندر اتباع ہوگی تو انشاءاللہ تعالی ہم کامیاب ہوں گے دنیا میں بھی آخرت میں بھی. اتباع کے تعلق سے اور بھی بہت ساری احادیث آپ کے سامنے پیش کرنی ہے. اگلے درس میں انشاءاللہ تعالی وہ تمام احادیث اور وہ تمام باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی جائیں گی. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کریں گے بغیر کمی اور بغیر زیادتی کے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ تمام کو صحیح معنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع، آپ کی پیروی اور آپ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.